ചോദിക്കാം. بے گناہوں کی قسم جن کے گلے کاٹے گئے، ان ہست خانوں کی قسم جو خاک میں روندے گئے، توڑے گئے جن پر ستم، ان ماؤں بہنوں کی قسم، عصمت کی عزت کی قسم، ناموس غیرت کی قسم، عصمت کی عزت کی قسم، ناموس غیرت کی قسم، کشمیر کی خاطر اگر سر چاہیے سر دیں گے ہم، جو فیصلہ ہوتا نہیں وہ فیصلہ کر دیں گے ہم. دلی گیلانی صاحب، حضرت مولانا محمد عمر فاروق صاحب، وطن حریت چیئرمین جموں کشمیر لبریشن فرنٹ، الحاج جناب محمد یاسین ملک صاحب کی نما پر اور ان کی ہدایت پر جو ہے اس وقت وقوع پذیر ہو رہا ہے، اور آج ہم ان لوگوں کا جو ہے احتجاج شامل حال کرتے ہیں جن کا کل پرسوں سے ہی جو ہے قتل و غارت گری میں اموات ہوئے ہیں اور شہید کر دیے گئے ہیں، جن میں مسکان جان بھی شامل ہے جو 14 سالہ جو ہے ایک لڑکی تھی جس کو گولی کا شکار بنا دیا گیا. اس کے علاوہ